पे सब चीजों पे दस्तखत किए, मदारिस के इस बिल पर ऐवान सदर ने दस्तखत क्यों नहीं? ये बदनीयती है या नहीं? हम फैसला करते हैं इस्लामाबाद की तरफ मार्च करने का, तो आप तैयार हैं या नहीं? हम तो खुद मदरसे के तालिब इल्म हैं और मदरसे पढ़ाने वालों की औलाद हैं, मदरसे बनाने वालों की औलाद हैं। तो कैसे मुमकिन है कि मदरसे का कोई मामला आए और हम उस पर कंप्रोमाइज कर जाए? मौलाना फजल रहमान साहब मदारस के नुमाइंदे नहीं है, वो सियासत के नुमाइंदे हैं। हमने सियासत को बिल्कुल अलग रखा हुआ है। मौलाना फजल रहमान साहब ने तौहीन की है, इनको माफी मांगनी चाहिए। पहली दफा है कि हुकूमत मौलाना से ब्लैकमेल नहीं हो रही और हमें इनके साथ खड़ा होना चाहिए। ये निज़ाम सबके इत्तेफाक से कायम हुआ था और अब इस निज़ाम में तब्दीली कम अज कम हमारी हद तक तो मंजूर नहीं। आज मदारिस और उलमा आमने सामने आ गए हैं, ये फजा अफसोसनाक है। हम हरगिज उलमा का आपस में तसादुम नहीं चाहते, मदरसों का नहीं चाहते, ये हमें कबूल नहीं है। मौलाना भी जज्बात में ना आए और उलमा को न ललकारें। बहुत बुरा लग रहा है इन लोगों को कि उलमा और मजहबी तबका मेन स्ट्रीम पे क्यों जा रहा है। ये लोग तो पता नहीं किन के मकासद पूरा करना चाहते हैं। हम जीत चुके हैं, पार्लियामेंट हमारे साथ उसको पास कर चुकी है, वो जो चीज तय हो चुकी है उसके मुकाबले में नई नई बातें ला रहे हैं। इस वक्त तक हमें हुकूमत की कोई तजवीज कबूल नहीं है। अगर उन्होंने इसमें तरमीम करने के लिए कुछ हमें दिया, मैं उनकी तजवीज कबूल करूँ तो बहुत दूर की बात है, चिमटे से भी पकड़ने के लिए तैयार नहीं। ये तमाम तजावीज हम वापस लेकर जाएंगे, इस पर मशावरत करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब हमारे लिए काबिल एहतराम है, उनकी तजावीज भी सुनेंगे। हम चाहते हैं कि इस मसले का कोई ऐसा हल निकले जो सबको काबिल कबूल। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूँ आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो सियासी सूरत हाल है उसके एक एंगल पर। पिछले दिनों हर तरफ गुफ्तगू तो यही हो रही थी कि एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और एक तरफ हुकूमत। कोई मामला तय हो सकते हैं कि नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के केसेस का जिक्र हो रहा था, मगर पिछले 2-1 दिनों में लगा कि मामला बिल्कुल पलट गया है और सारी तवज्जो जो है अब एक तरफ हुकूमत और दूसरी तरफ जमीयत उलमाए इस्लाम। ये जो 26वीं आईनी तरमीम है उस का जिक्र है। जब उस 26वीं आईनी तरमीम पर मौलाना फजल रहमान साहब जो थे वो तैयार हुए थे, तो साथ में उन्होंने अपनी भी कुछ शराइत थी और उन शराइत में से एक ही मदारिस की रजिस्ट्रेशन की कानून साजी थी, जिसमें उन्होंने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौरान कुछ कानून साजी की गई थी मदरसों की रजिस्ट्रेशन के हवाले से, उसको उन्होंने तब्दील करने की शर्त रखी थी। हुकूमत ने उस वक्त वो शर्त कबूल की और जिस वक्त 26वीं आईनी तरमीम पार्लियामेंट से पास हो रही थी तो ये मदरसों का बिल भी पार्लियामेंट से पास हुआ, मगर पास होने के बाद ऐवान सदर पर जब ये बिल पहुंचा तो वहाँ से ये मालूम हुआ कि जो सदर है आसिफ अली जरदारी साहब, उन्होंने इनकार कर दिया दस्तखत करने से। इसकी वजह से ही ये सारी तलखी शुरू हुई JUIFA और हुकूमत के दरमियान, जिसकी वजह से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी मौलाना साहब को मिलने गए। अभी तक हुकूमत ने या आसिफ अली जरदारी साहब ने दस्तखत नहीं किया। कहा अब ये जा रहा है कि ये मसला जो है ये संजीदा होता चला जा रहा है। मौलाना फजल रहमान साहब ने गुज़िश्ता रोज़ जो एक जलसा किया उसमें भी उन्होंने इसका जिक्र किया। दूसरी तरफ आज एक पूरा जो है इजलास हुआ जिसमें हुकूमत के भी लोग बैठे हुए थे, उलेमा भी थे और मकसद लग रहा था कि हर तकरीर का जो है वो यही है कि JUIFA का जो इस पे स्टैंड है उसके ऊपर बात की जाए। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब भी थे, चौधरी सालिक हुसैन साहब भी थे, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी वहाँ आए, मौलाना ताहिर अशरफी साहब, इन सब ने वहाँ गुफ्तगू की। अब बताया ये गया कि 2019 में ये मदारिस के नए बोर्ड्स बनाने का फ़ैसला हुआ था। मौलाना ताहिर अशरफी साहब ने कहा कि ये बोर्ड्स जो है भरपूर तरीक़े से अब काम कर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन भी हो गई है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के नीचे। मौलाना फजल रहमान साहब का मौक़िफ़ ज़रा यहाँ मुख्तलिफ है। वो चाहते हैं कि ये वापस मामला जो है पहले की तरह वजारत सनअत व तजारत के पास चला जाए। ये अब इशू जो है, क्या इसके ऊपर हुकूमत और JUIFA के दरमियान कोई तसादुम हो सकता है? लग तो यही रहा है, गुफ्तगू देखें तो इट सीम्स टू बी क्वाइट सीरियस। इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है सेनेटर मुर्तज़ा साहब, सीनियर रहनुमाई JUIFA। वेलकम टू द शो सर। सेनेटर साहब, सर ये बताइएगा, पहले तो हमें ये बताएं कि ये क्यों इतना आप लोगों के लिए संजीदा मामला है। 2019 से ये रजिस्ट्रेशन की जो कानून साजी थी गालबन हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दरमियान।
अब 2024 में आप लोगों को मौका मिला, पीडीएम की हुकूमत में भी हमने कभी नहीं जिक्र सुना कि आप लोग चाहते हैं ये रिवर्स हो जाए। ये अब 26वीं आईनी तरमीम पर ही डिड यू रिमेंबर इट, और इट्स जस्ट कि इससे पहले आपको मौका नहीं मिला सर? ऐसा है कि वो आपको शायद इसका पूरा इल्म नहीं है कि जब हमारी हुकूमत थी जिसमें हम शरीक थे, यानी JUI शरीक थी, उसमें भी ये अटेम्प्ट हुई थी, मगर उस अटेम्प्ट को भी जो है वो किसी न किसी कारण से उसको नाकाम इसी तरह से बनाने की कोशिश की गई थी। और ये बाकायदा बिल बन गया था, आ गया था असेंबली में, और फिर उसके बाद जो है ना वो असेंबली की मुद्दत ख़त्म होने तक जो है ना इसको इधर उधर किया जाता रहा, कभी उसने उसको भिजवाया, कभी उसने उसको भिजवाया। ये हरकत उस वक्त भी हुई थी। अब पहली बात तो ये समझ लीजिए, ये जो कहते हैं कि वजारत सनत और तजारत, ये सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट के नीचे है। अगर उसका कोई एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट है तो वो मुझे उसका पता नहीं है। ये सोसाइटीज जब बनती हैं, कोई सोसाइटी बनती है तो सोसाइटीज अपने आप को रजिस्टर करवाती हैं। ये मदरसे काम करते हैं एज ऑफ सोसाइटी, और सोसाइटी के तौर पे अपने आप को रजिस्टर करवाते हैं। ये जो हमारे दोस्त 2019 वाली बात करते हैं वो किसी लेजिस्लेशन का हिस्सा नहीं है, वो एक एग्रीमेंट है बिटवीन दी टू। वो ताहिर अशरफी साहब जैसे जो अदारे हैं उनके दरमियान और उस वक्त की हुकूमत के दरमियान, और ये जो मौलाना तकी उस्मानी साहब वाले हैं और कारी हनीफ जालंधरी साहब वाले हैं, इनके जो मदरसे हैं और ये ज्यादा अक्सरियत में हैं, ये नहीं कभी रजिस्टर हुए उस एग्रीमेंट के तहत, जो एग्रीमेंट जो है ताहिर अशरफी साहब वाले जो है ना जिसको रेफर करते हैं। अब बात इतनी सारी है कि ये कानून जो है वो पहले जो है इसने काबीना ने, फेडरल कैबिनेट ने जो है इसको पास किया, और देन दोनों ईवानों ने पास किया जी। तो मैं इस बात पे हैरान हूँ कि अता तारड़ साहब जो है ना वो मिनिस्टर होते हुए जिसमें वो उन्होंने खुद इसको पास किया था, वो कैसे बैठे थे, और उस डायरेक्टरेट के वो जो एक रिटायर्ड साहब हैं वो भी बैठे हुए थे, और वो जो है वो ईवान ने जो 2 ईवानों ने पास किया या कैबिनेट ने पास किया उसके अगेंस्ट जा रहे थे। अच्छा, अब उसके बाद हुआ ये कि जब ये पास हो गया इन ईवानों से और इवन कैबिनेट से पास हो के फिर ईवानों में आया, तो देन चला गया प्रेसिडेंसी ने सिर्फ एक ऑब्जेक्शन लगाया, और पीस मील में आपको पता होगा कि ऑब्जेक्शन नहीं लगते, एक ऑब्जेक्शन लगाया और वो ऑब्जेक्शन रिमूव हो गया। देन जो है वो बियॉन्ड 10 डेज जो है वो फिर प्रेसिडेंसी को ख्याल आया या किसी और को उसके पीछे ख्याल आया कि जी इसको जो है ना कोई और भी एतराज़ात लगाने चाहिए, तो वो उन्होंने फिर मजीद एतराज़ जो है उसका 10 दिन का पीरियड उनका शायद गुजर गया हुआ, या अगर उन्होंने डेट डाली है तो फिर बैक डेट डाली है। ये आपको याद होगा कि जिस दिन बिलावल मौलाना साहब के पास आए हैं और वो कमिटमेंट करके गए हैं, उसके दूसरे दिन जो है इस बात को लीक किया गया है, और उसके साथ ये भी कहा गया है कि बिलावल अब कुछ नहीं कर सकेंगे। उस खबर को अगर आप पूरा उसका मतन पढ़ें तो आपको ये बात समझ आएगी। तो ये सब जो कुछ भी किया गया, ये बज़ाहिर लगता है कि जानबूझ के किया गया, इश्तियाल दिलाने की कोशिश की गई। कामरान साहब माफ करिएगा सर, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, अगर आप ये समझाए, एक आपको एतराज क्या था ये जो नया तरीका था इससे, और दूसरा ये सर कि उस वक्त हुकूमत ने कमिट किया, तो क्या अब आप या मौलाना साहब हुकूमत से डायरेक्टली इस पर बात नहीं कर सकते कि उन्होंने तो जुबान दी थी आपको? हमने उनसे डायरेक्ट बात की है, प्राइम मिनिस्टर साहब से बात हुई है, मेरी अपनी तारड़ साहब से बात हुई है, प्राइम मिनिस्टर की मौलाना साहब से बात हुई है, मेरी तारड़ साहब से बात हुई है, और जो भी मुतलका लोग हैं वो उनसे बात हुई है, और उनको शायद इस बात पे कोई एतराज नहीं है, और वो मामला शायद जो है ना वो फुल स्टॉप कामा से आगे पीछे करके उसको जो है वो ठीक करने पे आमादा है। मगर आज की जो अटेम्प्ट हुई है ये फिर जानबूझ के की गई है, और मेरा ख्याल है, जो मुझे बज़ाहिर लगता है कि इसके पीछे फिर अगेन कोई ना कोई ऐसा है जो वो चाहता है कि गवर्नमेंट के और JUI के दरमियान मामला जो है वो तल्ख हों। तो अगर वो चाहते हैं तो फिर उनकी तो कामरान साहब, तो यही तो आप ये समझते हैं कि हुकूमत ने आपको कमिटमेंट दी, प्राइम मिनिस्टर साहब ने, आपके आजम नज़ीर तारड़ साहब से बात हुई, मगर उसके बाद अता तारड़ साहब को किसी और ने भेज दिया इस कॉन्फ्रेंस में? ये तो नहीं हो सकता सर कि वो वजीर आजम की मर्जी के बगैर आए हों यहाँ? ये मुमकिन नहीं है। अता तारड़ साहब जो है वो बगैर मर्जी के नहीं आए होंगे, खुद नहीं आए होंगे, और तारड़ साहब से मेरी रात को बात हुई है, लेट आवर्स में बात हुई है, और ये मामला जो है ना उन्होंने
بتایا کہ جی اس طرح سے جو ہے نا وہ معمولی جو اس میں تبدیلیاں کرنے کے بعد جو ہے نا ہم اس کو ٹھیک کر رہے ہیں اور یہ ہمیں اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. اور اس کے بعد جو ہے نا پھر مولانا طاہر اشرفی صاحب کے ساتھ جو ہے نا وہ بیٹھ کے اور وہ جو ادارے کو جس کو وہ وزارت تعلیم کہتے ہیں ان کے جو ہیڈ کرتے ہیں وہ ڈائریکٹریٹ جو انہوں نے بنایا ہوا ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے اور یہ سارا کچھ کیا گیا. تو سر یہ بتائیے گا کہ آپ کو سر جو دوسرا سوال تھا کہ آپ کو اعتراض کیا ہے اگر منسٹری آف ایجوکیشن کے تحت یہ رجسٹریشن ہو جائے, کیونکہ آپ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ آپ کو نہ رجسٹریشن سے کوئی اعتراض ہے نہ آڈٹ سے, صرف آپ کو پرانا قانون اور اس میں ایشو ہے. میں اپنی انڈیپینڈنس کو کمپرومائز نہیں کرنا چاہتا. میری ایک آزادی ہے, میں اپنے ریسورسز سے جو ہے وہ مدرسہ بنایا ہے میں نے, میں اس کو چلاتا بھی خود ہوں اور اس کو جو ہے نا وہ میں تمام انتظام میرے اپنے پاس ہے. میں کسی محکمے کا جو ہے نا وہ سبجیکٹ نہیں بننا چاہتا. تو سر آپ کے خیال میں اگر آپ منسٹری آف ایجوکیشن رجسٹریشن کرے گی تو وہ آپ کو پھر کوئی شرائط بھی مطلب کہ وہ then it will impose on you؟ وہ پھر مجھے کل سلیبس کا بتائے گی, پھر مجھے یہ بتائے گی آپ نے اس کو لگانا ہے, اس کو ہٹانا ہے. یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ ایک نیا معاملہ شروع ہو جائے گا. ہماری آزادی کو آپ کیوں جو ہے نا سلب کرنے کے چکر میں, آپ کو اس بات پہ تو اعتراض نہیں ہے کہ وہ ادارے جو ہے وہ مدرسے بغیر رجسٹریشن کے چلے, مگر کسی قانون کے تحت جب ہم رجسٹر ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو اعتراض اس بات پہ ہے, جو کہ عجیب بات ہے. نہیں سر, اگر قانون کے تحت وہ منسٹری آف ایجوکیشن کے پاس رجسٹریشن ہو جائے تو مگر وہ بھی آپ کو تو نہیں چاہیے نا. آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ سر. نہیں, وہ اسپیشل ایک انہوں نے ڈائریکٹریٹ بنایا ہوا ہے, وہ ایک حضرت جو ہے وہ اس کو ہیڈ کرتے ہیں, وہ ریٹائرمنٹ کے بعد آئے ہوئے ہیں, وہ اس کو ہیڈ کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ جو کچھ رہے میرے انڈر رہے. اور وہ انہوں نے یہ طاہر اشرفی صاحب والا جو سارا وہ بنایا ہوا تھا جتنا سب کچھ معاملہ وہ انہوں نے خود سجایا ہوا تھا. تو سر ان کی بھی اگر آپ اگر کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کا پلان ہے تو ان کا مقصد کیا ہے؟ کوئی نہ کوئی مقصد تو ہوگا نا. کیا وہ آپ کے کریکولم کے اوپر نظر رکھنا چاہتے ہیں؟ وہ کچھ نہ کچھ تو مقصد ہوگا, صرف یہ تو نہیں ہوگا کہ لسٹ وہ بنانا چاہتے ہیں رادر دین دی ایجوکیشن منسٹر. پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے کریکولم پہ نظر رکھنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے. ان کا پرابلم کیا ہے, وہ اپنا پرابلم تو بتائے نا کہ کیا وجہ ہے کہ میرے کریکولم پہ جو نا وہ نظر رکھنا چاہ رہے ہیں. میں جب کہہ رہا ہوں, میں جب کمٹ کر رہا ہوں, میں اس قانون میں جب کمٹ کرتا ہوں کہ اس کمٹمنٹ اس کریکولم میں جو ہے کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی جس کو نفرت انگیز کہا جا سکے, تو کیا اس بات پہ بلیو نہیں کیا جائے گا؟ جب میں اب چاہتا ہوں کہ میرے مدرسے کو, میری سوسائٹی ہے, میں اس سوسائٹی کے نیچے ہی رکھنا چاہتا ہوں, تو آپ جو ہے وہ اس کو جو ہے نا میرے مدرسے کو اپنے نیٹ کے نیچے لانے کی کیوں وہ کمپیل کرتے ہیں؟ تو سر واٹ نیکسٹ, اب آپ کا اگلا لاہ عمل کیا ہے؟ سر سوری معاف کریے گا, آپ کی بات کاٹی پر وقت ذرا کم رہ گیا تھا. ہاں, ہمارا لاہ عمل جو ہے 17 تاریخ کو آپ اس کو جو ہے نا وہ آج کی جو انہوں نے جو محفل سجائی تھی وہ کل والی جو ہے نا وہ کمٹمنٹ کے اگینسٹ تھی. اب پتہ نہیں ان کو یہ کنفیوز ہیں یا کیا ہے, مگر اگر وہ کل والی بات ہے تو پھر تو مسئلہ جو ہے نا وہ انہوں نے حل کرنے کی کوشش کی تھی اور وہ ہماری طرف سے رکا ہوئی ہے بات کہ 17 تاریخ کو انہوں نے اپنا اجلاس بلوایا ہوا ہے اور 17 تاریخ کو یہ معاملہ جو ہے وہ اجلاس میں رکھا جائے گا. اور جن امینڈمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اسی سوسائٹی رجسٹریشن ایکٹ کے نیچے جو ہے نا اپنا معاملہ حل کریے, تو وہ ہم ان کے سامنے رکھیں گے. مگر یہ مجھے آج کے کانفرنس کے بعد یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کل کی کمٹمنٹ پہ وہ قائم ہے یا نہیں ہے قائم. بالکل صحیح, بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے کالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے سیریا کی. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے مڈل ایسٹ کا, اور وہاں سے جو ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ پچھلے دنوں میں سامنے آئی ہے, اور وہ ہے شام, سیریا, اور جہاں جو اسد خاندان تھا اس کا 50 سالہ دور اقتدار سیریا میں جو ختم ہوا. بہت تیزی سے یہ ڈیولپمنٹ آئی. ویسے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک سول وار کسی صورتحال سیریا میں دہائی سے اوپر موجود تھی, مگر لگتا نہیں تھا
کہ کوئی ایسی صورتحال بنے گی جس کے اندر جو بشار الاسد ہے ان کا تختہ جو ہے وہ یہ جو اپوزیشن فورسز تھیں جن کو باغی فورسز بھی کہا جاتا ہے وہ ان کا تختہ پلٹ سکیں گی، مگر چند دنوں میں ہی اتنی تیزی سے فورسز نے ایڈوانس کیا کہ دمشق تک وہ پہنچ گئیں اور بشار الاسد جو تھے وہ اب ملک چھوڑ کر نکل گئے۔ ان کے والد نے بھی 30 سال تک سیریا میں حکومت کی تھی اور اب 2000 سے بیٹے جو تھے وہ برسر اقتدار تھے۔ اب بشار الاسد کے جو اتنے زیادہ چیلنجز تھے آبویسلی وہ اکیلے تو نہیں لڑ پا رہے تھے، یہی کہا جاتا تھا کہ روس اور ایران کی مدد سے وہ اپنا جو ان کا کنٹرول تھا وہ بچا کے بیٹھے ہوئے تھے، اور اب بھی تجزیہ یہی ہے کہ ایک طرف روس جو ہے وہ یوکرین کی وجہ سے اگر ذرا ڈسٹریکٹڈ تھا، تو ایران ابھی جو اسرائیل اور فلسطین کا معاملہ رہا ہے اور اس کے بعد جو حزب اللہ سے لڑائی شروع ہوئی، تو ایران کے لیے اور حزب اللہ کے لیے جو وہاں مسائل پیدا ہوئے اس کی وجہ سے ان کی بھی شام پر جو نظر تھی یا توجہ تھی وہ اتنی نہیں رہی، اور جو ان کی کمزوری رہی اس کا فائدہ بشار الاسد کے جو اپوزٹ فورسز تھی، باغی فورسز تھی، ان پر تھا۔ اب آگے کیا ہو سکتا ہے اور کیا نہیں ہوگا، کون حکومت پر اس وقت حکومت کرے گا سیریا پہ، یا یہاں سول وار جو ہے وہی رہے گی، اس پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں زاہد حسین صاحب، سینئر تجزیہ کار ہیں، ایسی ڈیولپمنٹس میں بہت گہری نظر رکھتے ہیں۔ ویلکم ٹو دی شو سر۔ جی زاہد صاحب، پہلے تو اس سے اگر ہم گفتگو کا آغاز کریں کہ آبویسلی جب یہ ریبل فورسز جو ہیں آہستہ آہستہ انہوں نے ایڈوانس کرنا شروع کیا تو آبویسلی اٹ ٹک اس آل بائی سرپرائز، پر کیا کوئی یہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ اتنی تیزی سے وہ دمشق تک پہنچ جائیں گی؟ نہیں، بالکل نہیں۔ یہ میرے خیال جو کچھ ہوا ہے چند دنوں میں وہ بہت ہی تیزی کے ساتھ ہوا ہے۔ یہ بات صحیح ہے کہ شام میں تقریباً 11 سال سے ایک سول وار رہی تھی، لیکن پچھلے چند سالوں سے ایسا لگتا تھا کہ بشار الاسد جو ہے کہ حکومت جو ہے مضبوط ہے، اب ان کو کوئی فکر نہیں ہے، بلکہ یہاں تک ہو گیا تھا کہ جو عرب لیگ میں یا دوسرے عرب ممالک سے ان کے جو ہے دوبارہ رابطے قائم ہو گئے تھے اور ان کو ایک ریکگنائز کرنا شروع کر دیا تھا جو ممالک پہلے نہیں کرتے تھے خالد جنگی کے دوران۔ لیکن جو ایسا لگتا ہے کہ چند ہفتوں میں جو واقعات وہ کسی کو بھی نہیں لگتا تھا کہ اتنی جلدی یہ سب کچھ ہو جائے گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کئی بنیادی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک تو یہ بات تھی کہ کہا جاتا ہے کہ بشار الاسد جو ہے وہ کافی کمپلیسنٹ ہو گئے تھے کہ ان کی حکومت اب مضبوط ہے، ان پہ باغیوں کو یا جو بھی ریزسٹنس تھی اس کو انہوں نے ختم کر دیا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو دوسرے جو ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی آس پاس، اس کا بھی مجھے لگتا ہے کہ اس کا اثر بھی پڑا تھا۔ ایک تو یہ بات ضرور ہے کہ بشار الاسد کو جس نے یعنی پراپ اپ کیا ہوا تھا، جس کی حکومت کو ایک بنیادی طور پہ اس میں ایران کا بہت بڑا حصہ تھا اور روس کا بہت بڑا تھا، تو یہ دونوں جو ممالک نے ایک لحاظ سے جو پیچھے جو خانہ جنگی بھی ہوئی تھی اس میں بھی انہوں نے ریسکیو کیا تھا الاسد کی حکومت کو، تو وہ ان کو یہ ضرور لگا کہ رشیا نے بھی اپنی ایک حد تک خود ان کی بھی مجبوریاں تھی، یوکرین میں جنگ میں پھنسے ہوئے تھے، ایران بھی جو ہے وہ بالکل ٹھیک۔ معاف کریے گا زاہد صاحب، آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں۔ اعزاز چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، سابق سیکرٹری خارجہ ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو ان کو بھی گفتگو میں شامل کر لیں۔ اعزاز صاحب، آپ نے زاہد حسین صاحب کی بات سنی ہوگی سر۔ آبویسلی جو ایک لارجر کانٹیکسٹ ہے ایران کا، روس کا، مڈل ایسٹ کا، اس میں اس سے بھی بہت فرق پڑا، پر اب اگر ہم تھوڑی سی بات کر لیں جو داخل ہوئے ہیں دمشق میں فورسز، حیات تحریر الشمس اور ان کے لیڈر، آپ کے خیال میں بہت سے ان کے لیے کتنا آسان ہوگا سر؟ بیکاز آبویسلی اٹس اے ڈیزگنیٹڈ ٹیررسٹ آرگنائزیشن، القاعدہ سے بھی اس کو جوڑا جاتا ہے، تو دنیا اب کیسے اس کو دیکھے گی؟ کیونکہ یہ بھی گفتگو ہو رہی ہے کہ شاید ان کا نام اب ٹیررسٹ کی لسٹ سے نکال دیا جائے ان کی تنظیم کا۔ تحریر شام ہے،
دو سینیریوز بن رہے ہیں. ایک سینیریو تو یہ ہے کہ یہ شاید سٹیبلائز کر دیں اور خانہ جنگی روکنے میں مدد کریں، کیونکہ اس وقت جو انڈیکیٹرز انہوں نے دیے ہیں ابھی تک، ایک تو انہوں نے وہ کرسچنز کے چرچز کو اقلیتوں کے معاملے میں نہیں کوئی یعنی بلکہ پازیٹیو رول پلے کیا ہے. انہوں نے ان کے وزیر اعظم کو چلنے دیا ہے، انہوں نے کہا ملٹری انسٹالیشنز پہ ادھر حملے نہ کیے جائیں. تو میرے خیال میں یہ ان کی ترکیب اچھی ہے. اگر یہ اس طرف چلیں تو شاید ان کا وہ ٹیررزم کا جو چارج تھا ان پہ یو ایس کی طرف سے وہ بھی شاید ہٹ جائے، کیونکہ اس کے جو ونرز ہیں ترکی آف کورس سب سے بڑا ہے، لیکن اسرائیل بھی ہے، یو ایس بھی ہے، کسی حد تک سعودی عربیہ بھی ہے، اور ایک سنی رجیم، سنی پاپولیشن پہ ایک شیعہ رجیم تھی وہ ہٹی ہے. تو یہ سب کے سب یہ میرے خیال میں چاہیں گے کہ یہ کسی طریقے سے کامیاب ہوں اور یہاں پہ کسی قسم کا ایک سٹیبل آرڈر آ جائے. تو ایک تو یہ سینیریو ہے. دوسرا سینیریو زیادہ بھیانک اور خطرناک ہے، وہ یہ ہے کہ اگر یہ اسی طرح اپنی ایکسٹریمسٹ ٹینڈنسیز رکھیں اور کنٹرول نہ کر پائیں تو یہ پورے خطے میں ایک بہت بڑی تشویش کی لہر پھیل جائے گی. کیونکہ یہ ایک جو پریسیڈنٹ ہے کہ ایک نان اسٹیٹ ایکٹر کچھ اپنی طاقت سے اور کچھ باہر کی طاقت سے لے کر حکومت کو ہٹا کے قبضہ کر لے، یہ کوئی بہت زیادہ اچھا سینیریو نہیں ہے. اس سے میرے خیال میں اس وقت خوف ہوگا، جارڈن کے اندر بھی ہوگا، لیبنان تو پہلے ہی اس مشکل میں گھرا ہوا ہے، عراق کے اندر بھی، اور کسی حد تک گلف کی جو شیخڈمز ہیں، اور ایجپٹ بھی جہاں پہلے ہی اخوان المسلمون کو انہوں نے ہٹایا تھا. تو میرے خیال میں سارے اس وقت چاہیں گے کہ یہ کسی طریقے سے یہ آرڈر جو ہے نا اسٹیبلائز ہو جائے. اسد کی پاپولیرٹی کافی حد تک گر گئی تھی، اس نے جو ریپریشن اور فیئر کی رجیم کریٹ کی ہوئی تھی، اور جس طریقے سے ایران اور جس طرح یہ بھی کہہ رہے تھے زاہد صاحب بھی کہ رشیا کی طرف سے جس طرح ایک سپورٹ کا جو لیول تھا وہ تھوڑا گرا ہوا تھا. تو ٹائمنگ الجولانی کی وتھ ٹرکیز ہیلپ میرے خیال میں بہت ٹھیک رہی اور وہ ٹھہر نہیں سکے اسد. بالکل صحیح. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی رائٹ بیک اور ہم اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں شام سیریا پر، اور ہمارے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے موجود ہیں زاہد حسین صاحب اور اعزاز چودھری صاحب. جی زاہد صاحب، آبویسلی ایک طرف تو ایچ ٹی ایس آرگنائزیشن ہے جس کا تعلق ماضی میں رہا ہے القاعدہ سے، مگر دوسری طرف باغی فورسز میں یہ صرف واحد تو تنظیم نہیں تھی، اور بھی فورسز موجود ہیں. تو جیسے اعزاز صاحب نے تو دو سیناریوز ہمیں دیے، دا گڈ آؤٹ کم اور دا بیڈ آؤٹ کم، پر آپ کے خیال میں سر کتنا آسان ہوگا ان سب کے لیے اکٹھے ہو کر سیریا پہ حکومت کرنا آفٹر دا کائنڈ آف ڈیولپمنٹس دیٹ ٹک پلیس؟ نہیں، یہ بات صحیح ہے کہ اس میں حیات تحریر شام جو ہے سب سے بڑی تنظیم ہے اور سب سے طاقتور بھی ہے، ان کا ملٹری فورس بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تقریباً آدھے درجن اور فیکشنز بھی ہیں جو کہ اس میں باغیوں میں شامل تھے. لیکن ان کے درمیان ایک کوارڈینیشن تھا جو اور خاص طور پہ پچھلے چند ماہ سے یہ کوارڈینیشن کافی مضبوط ہوا، اور اسی وجہ سے آپ کو نظر آتا ہے کہ اتنی تیزی کے ساتھ وہ دمشق پہ قبضہ کرنے کے لیے کامیاب ہوئے. اب بات یہ آتی کہ ایک تو بہت جو پازیٹیو چیز ہوئی ہے وہ یہ تھی کہ کوئی خانہ جنگی نہیں ہوئی، کوئی بلڈ بات نہیں ہوئی. جو پہلے اعلامیہ جاری ہوا ہے تو اس میں یہی کہا گیا ہے کہ جو ہے کسی کو نہ چھیڑا جائے، کسی کو نشانہ بھی نہ بتایا جائے، نہ ہی جو ہے شام کی آرمی کے خلاف کوئی کارروائی اس طرح سے شروع ہوئی ہے. اب انہوں نے ایک انٹرم گورنمنٹ بھی بنانے کا اعلان کیا ہے، جس میں ابھی تک تو جو وزیر اعظم ہیں تھے بشار الاسد کے وہ ہیں، لیکن اس کے بعد ایک اور شاید میں متفق ہوئے ہیں جو کہ الیکشن کرانے کی بات ہو رہی ہے. تو اب تک تو ایک بہت ہی پرامن جو ہے جس کو کہتے ہیں کہ یہ ٹیک اوور ہوا ہے. اب آگے چل کے میرے خیال یہ کہ ٹھیک ہے بہت سارے خدشات تو ضرور ہو سکتے ہیں کہ کیا یہ سارے مل کے کام کر سکتے ہیں، کیا شام میں ایک جمہوری عمل صحیح معنوں میں شروع ہو سکتا ہے. میرے خیال یہ سارے کنسرن صحیح ہیں، لیکن سب سے بنیادی چیز یہ آتی ہے جو کہ
شام کے لیے سب سے بڑا جو ایک الارمنگ سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل نے اس سے موقع سے فائدہ اٹھا کے جو 1974 کا گولان ہائٹ کے اوپر جو ایگریمنٹ تھا اس کو ختم کرنے کا اعلان کیا ہے، اور اس کی فوجیں جو ہیں وہ آگے بڑھ کے ان پوسٹوں پہ بھی آ گئی ہیں جو کہ پہلے سیرین آرمی کے پاس تھی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی خطرناک صورتحال بن کے آ سکتی ہے۔ اب یہ کہ اب دیکھنا یہ کہ چند مہینوں میں کیا ہوگا، اور میرے خیال یہ کہ جہاں پہ حزب تحریر شام کی بات آتی ہے تو اس میں ایک اور بھی یہ حیات تحریر شام، اس میں ایک اور بھی آتی ہے کہ ٹھیک ہے یہ لوگوں کے کنسرن ضرور ہیں، لیکن جو اب تک کہ وہ القاعدہ کے ساتھ تعلقات تھے، القاعدہ کے ساتھ تعلقات کافی عرصے سے ان کے ختم ہو چکے تھے، لیکن یہ صحیح ہے کہ ایک حد تک بالکل ٹھیک۔ سر اگر آپ اجازت دیں تو یہ سیریا اور اسرائیل والا پوائنٹ میں اعزاز چودھری صاحب کے پاس لے کے جاؤں۔ سر زاہد حسین صاحب نے ذکر کیا، اوبویسلی بہت اس وقت یہ بار بار ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے کہ جہاں لوگ خوشیاں بھی منا رہے ہیں کہ یہ جس طرح سے فورسز آگے بڑھی ہیں اور جو یہاں ترکی کا رول رہا ہے اور جو اسرائیل کا رول رہا ہے، تو یہ شاید اسرائیل کی پوزیشن کو بھی اسٹرینتھن کرے گا اور ترکی بھی معاملات کو اس طرف لے کے جائے گا۔ یہ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ آئی مین ڈو یو آلسو اگری ود دس اسیسمنٹ کہ ایک طرف تو سیریا کی اپنی، سیریا کے لوگوں کی خواہشات یا ڈیزائرز ہیں، اور دوسری طرف دی امپیکٹ اٹ ول ہیو آن دا اسرائیل پیلسٹائن کانفلکٹ؟ جی بالکل، آئی تھنک لیٹس ٹیک بوتھ آف دیز مین پلیئرز۔ ایک ٹرکی ہے، ٹرکی کے لیے تو سب سے بڑا ایشو وہی تھا کہ کردش پرابلم جو تھی ان کی، وہ یہاں سے ہی آپریٹ کرتے تھے، اور 3 ملین کے قریب ریفیوجی سیرین بیٹھے ہوئے تھے، اور یہ سارے علاقہ الیپو کے آس پاس ہی تھے، تو وہ تو ترکی کو یہ فائدہ ہوگا کہ کچھ کنڈیشنز ایسی کریٹ ہو جائیں گی کہ وہ شاید واپس جا سکیں وہاں پہ ان کے جو وہ چاہتے تھے، اور کردش ریبلز کو جو ٹرکش کے ہیں ان کو مدد نہ ملے۔ جہاں تک اسرائیل کا تعلق ہے، میرے خیال میں وہ بھی انڈائریکٹ بینیفیشری ہو گئے ہیں اس کے۔ زاہد صاحب ذکر کر رہے تھے اس کا کہ وہ بفر زون بھی انہوں نے قبضے میں کر لی ہے تقریباً، اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک گریٹر اسرائیل کا جو ایک بڑا پرانا ان کا خواب ہے وہ انچ بائی انچ وہ چلتے جا رہے ہیں، سیٹلمنٹس بڑھا رہے ہیں، اب جولان ہائٹس پہ بھی لا رہے ہیں، اور ویسٹ بینک میں بھی زیادہ پھیلا رہے ہیں۔ میں نے سنا کہ ناردرن غزہ میں بھی انہوں نے کچھ تھوڑی سی کارروائی اس طرف بھی شروع کی ہے، تو صاف نظر آ رہا ہے کہ اسرائیل ٹرنز آؤٹ ٹو بی کوائٹ اے ونر۔ دی وائلڈ کارڈ از آف کورس ڈونلڈ ٹرمپ۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ میں اسرائیل کے جنگ میں نہیں آؤں گا، لیکن اسرائیل کی حمایت تو وہ بدرجہ اتم کرتے ہیں، ہمیشہ سے کرتے رہے ہیں، ابھی بھی کرتے ہیں، اور جیروسلم میں ایمبیسی بھی لے کر وہی آئے تھے اپنی یو ایس کی، اور وہ میرے خیال میں ان کی پوری ان کو آشیرواد حاصل رہے گی۔ اب اس وقت یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ذہن میں صدر پیوٹن کا بھی ہوگا، کیونکہ 2 ملٹری بیس ہیں ان کے، اور وہ تھوڑے اس وقت ریڈیوس اسٹرینتھ میں ہیں۔ کیا وہ پیوٹن کو یہ فیس سیونگ دیں گے اور ان کو یہاں سے وڈرا کرنے میں مدد دیں گے؟ یہ ابھی دیکھنے والا ہے۔ میرے خیال میں وہ دیں گے، میرے خیال میں رشیا جو ہے اس کا فٹ پرنٹ تھوڑا اور کم ہو جائے گا، اور سب سے بڑا لوزر آف کورس ایران ہوگا، جس نے پہلے بھی بڑی سیٹ بیک اس کو ملی ہے، اور خطرہ اب یہ ہے کہ اس کے بعد شاید ایک بہت بڑا یعنی زیادہ سنگین حملہ بھی کر سکتا ہے اسرائیل ایران پہ، کیونکہ وہ شیپ آ گیا اس سے۔ تو مجھے کوئی زیادہ منظر اچھا نہیں نظر آ رہا علاقے میں، جی کشیدگی پڑ سکتی ہے۔ جی بالکل صحیح۔ جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک اور بریک، ویل بی رائٹ بیک، اور ہم اپنی گفتگو رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کر رہے ہیں اعزاز چودھری صاحب سے اور زاہد حسین صاحب سے، اور ہم ان سے ذکر کر رہے ہیں سیریا کا۔ جی زاہد حسین صاحب، سر آبویسلی ایک طرف ایران کا ہم نے ذکر کر لیا، سیریا کی سچویشن، بٹ ایز اے ریجن مڈل ایسٹ اس وقت ہمیں بہت ٹرموائل میں نظر آ رہا ہے۔ سیریا کے اندر جو تبدیلیاں آئی ہیں اس کا تو پورے ریجن پر اثر پڑے گا۔ بہت بالکل صحیح کہہ رہی ہیں۔ دیکھیں پچھلے چند سالوں بلکہ پچھلے دہائی پھر یعنی جو مڈل ایسٹ تھی وہ پورے خطہ بنا ہوا تھا جہاں پہ پراکسی وارز کا،
प्रॉक्सी वार जैसे लेबनान में भी ये हो रही थी, अभी की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, उससे पहले की बात कर रहा हूँ। मैं ईरान लेबनान में, यमन में और सीरिया में, जहाँ पे देखें तो अगर आपको सऊदी अरेबिया और दूसरे अरब ममालिक एक साथ खड़े हुए नज़र आते हैं, दूसरी तरफ ईरान के थी जो कि वहाँ पे अपनी प्रॉक्सी, मतलब ये कि सीरिया के अंदर भी ईरान की था और उसके अलावा हिजबुल्लाह जो था वो मौजूद थी, हूती जो है उनको सपोर्ट थी ईरान की। अब जो है ये तब्दीली ईरान, ये 2 तब्दीलियाँ जो आई हैं वो से बहुत फ़र्क पड़ेगा प्रॉक्सी वॉर्स जो कहलाती थी। एक तो हिजबुल्लाह बहुत कमज़ोर हो गई है इस इजराइल के हमले के बाद, और उसके साथ साथ फिर ये जो सीरिया में जो कुछ हुआ है, तो 2 ऐसे बड़े ममालिक थे जहाँ पे से इसका असर नफूज जो है ईरान का ख़त्म हो जाएगा फ़िलहाल। मतलब हमेशा कोई हतमी चीज़ नहीं है, लेकिन फ़िलहाल ऐसी नज़र आता है कि एक हद तक के पीछे हटेगा। लेकिन इसका एक मस्बत भी है, एक नेगेटिव भी असर है। मस्बत ये है कि जो प्रॉक्सी वॉर का एक सिलसिला चल रहा था वो शायद हमें कम होता हुआ नज़र आएगा, यानी ख़ासतौर पर ईरान और फिर सऊदी अरेबिया एक तरफ थे और ये सारी चीज़ें हो रही थी। लेकिन दूसरी तरफ सबसे बड़ी बात ये कि पूरे खित्ते की जो पॉलिटिकल जियोग्राफी थी वो तब्दील हो गई। सबसे बड़ी बात यह है कि इजराइल की, जैसे हमने पहले भी बात की थी, कि अब जो है इजराइल तो आगे बढ़ेगा, फिर उसके बाद अब मुझे लगता है यही है कि इससे जो फ़ायदा उठाने के बाद अब देखना ये कि गाज़ा में इस जंग का जो है क्या असर पड़ेगा। अभी भी ऑलरेडी सिग्नलिंग आनी शुरू हो गई है कि जो है अब दोबारा जो है एक पीस जो एक लिहाज से जो है एक्सचेंज है कैदियों के, उस पे शायद, और सीज फायर पे शायद आमादा होता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन सीज फायर पे मुझे पूरी तरह नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन सही बात है कि एक नया दौर शुरू हुआ है बातचीत का, और मेरे ख्याल उसमें ट्रंप का भी एक रोल रहा है कि ये अब समझते हैं कि अब दोनों ताकतें कमज़ोर हो गई हैं, तो अब ऐसा मौका है जहाँ पे इजराइल जो है एक अपने एडवांटेज के तहत जो है एक कोई डील कर सकता है, ख़ासतौर पे अपने जो उनके हॉस्टेजेस हैं उनको छुड़ाने के लिए। जी इजाज़ चौधरी साहब, सर आप इत्तफाक करेंगे जाहिद हुसैन साहब से कि इसका एक मुस्बत असर भी हो सकता है, जो फ़लस्तीन इज़राइल वाली जंग इस वक्त जारी है और शायद सीज़ फायर हो जाए, इवन दो एवरीबडी अग्रीज़ कि इज़राइल तो शायद ज़्यादा ताकतवर ही होगा इस सूरत हाल के बाद। जी, मैं इसको मुस्बत तो नहीं कहूँगा, मेरे ख्याल में इजराइल की टर्म्स के ऊपर ये होगा। मस्बत नहीं कह रहा था मैं, इसको मस्बत नहीं कह रहा था मैं, प्रॉक्सी वॉर खत्म होने की बात पे उस पे कह रहा था। नहीं, इसको मैं मस्बत नहीं कह रहा था। जी, माय मिस्टेक जी, आई जी। तो मेरा ख्याल है कि फ़लस्तीनियों के पास और ख़ुसूसन गज़न्स के पास अब कोई ख़ास चॉइस नहीं रही। उनके दोनों बेनिफैक्टर कमज़ोर हो चुके हैं और अब उनको शायद नेगोशिएट पीस के पहले भी कुछ आ रहे थे सिलसिले, लेकिन मेरे ख्याल में अब उस तरफ ही मामला ज़्यादा जाएगा। मुझे ये लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप की ख्वाहिश होगी कि ये उसके होते हुए हो, और साथ ही जो उसका दूसरा वो पहलू होगा वो शायद ये कोशिश करेंगे कि जो अब्राहम्स अकॉर्ड का जो सिलसिला था, आई थिंक डोनाल्ड ट्रंप की बड़ी ख्वाहिश होगी कि वो दोबारा रिवाइव करें, और मुझे लगता है कि उनके आने के बाद अब उस तरफ ही शायद मामला जाए, क्योंकि जो इसराइल की अपोजिशन है वो लिटरली बहुत कम हो गई। अब एक उन्होंने, और मुझे नज़र आ रहा है जो उन्होंने शायद ईरान पे कुछ ना कुछ करेंगे एक्टिविटी, और ईरान के पास भी अब चॉइसेस बहुत कम होती जा रही हैं, उनके एलाइज यहाँ से निकलते जा रहे हैं, उनके लिए वो रास्ता जो ज़मीनी रास्ता था, दारुज़्ज़ैर, मुझे नाम याद आ गया उसका, दारुज़्ज़ैर के ज़रिए जाया करते थे इराक से सीरिया और वहाँ जाते थे, वो भी अब रास्ता बंद है। तो मेरे ख्याल में इजराइल हैज रियली कम आउट एज ए स्ट्रॉन्ग विनर, और इट्स इन ए वे सैड फॉर पैलेस्टीनियंस बिकॉज दे हैव रियली रन आउट ऑफ चॉइस। बिल्कुल सही जी। जाहिद साहब, वुड यू लाइक टू ऐड एनीथिंग हियर सर? नहीं, बिल्कुल सही बात है। देखिए, सही बात है, इस वक्त इजराइल को बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ है। अभी आप देखें कि अभी मैं देख रहा था कि नेतन्याहू वहाँ पे जो गोलान हाइट्स है वहाँ पे करीब जाके वो पूरे इलाके का मुआयना कर रहे थे। तो मेरा ख्याल ये कि सबसे पहले तो वो जो है वो अपना सरहदें जो है सीरिया के अंदर बढ़ाएंगे। दूसरी बात ये कि शायद इजराइल को कंसर्न भी है और ये भी है एडवांटेज। कंसर्न ये है कि आइंदा जो हुकूमत आएगी
उसका रवैया क्या होगा इजराइल की तरफ, ये भी एक मसला बन के आता है, क्योंकि अनसर्टेनिटी है। अगर देखा जाए तो ये जो ग्रुप्स है जो कि इस वक्त इक़्तिदार में आने वाले हैं, तो उनका जो है रवैया क्या होता है, क्या वो ज़्यादा हार्ड लाइन लेंगे इजराइल के खिलाफ, ये भी एक कंसर्न मौजूद है इजराइल के अंदर। अब मसला ये आता है कि कि ट्रंप का जो आपने बयान पढ़ा होगा, इससे पहले आया था कि मैं चाहता हूँ कि हॉस्टेज का मामला जो है वो ख़त्म हो जाए मेरे टेक ओवर करने से पहले। ये एक लिहाज से अल्टीमेटम भी जो दिए उन्होंने, मेरे ख्याल ज़्यादा उसका असर तो जो वहाँ पे गाज़ा में जो रेजिस्टेंस हो रही है उसकी तरफ ज़्यादा नज़र आती है, ना कि इजराइल की तरफ। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन बस इतना ही, वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।